DZD ऑफिशियल के नाजरीन को अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि आपको मालूम है कि हम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का सफ़र करबला मुतवातिर आपको सुना रहे हैं। उसी सफ़र की ये एक कड़ी है जिसमें आज हम आपको सुनाएंगे शाब आशूर के वाक़यात। इस तारीख और जुल्माती रात में करबला की ज़मीन पर बहुत से वाक़यात हुए। जब 9 मुहर्रम का आफताब गरूब होने लगा तो गरूब आफताब के वक्त इमाम अलैहिस्सलाम ने हुक्म दिया कि मेरी कुर्सी खुले आसमां तले मैदान में रखें। फिर असहाब और अहले बैत के जवानों को बुलाया और जब सब जमा हो गए तो खुतबा इरशाद किया। मैं खुदा की तारीफ और सताइश करता हूँ और उसकी मख्फी और ज़ाहिर दोनों सूरतों में हम्द करता हूँ और खुदा का एहसान मंद हूँ कि पहले दिन से हमें इज्जत दी और पैगम्बरी हम में इनायत फरमाई, कुरान की तालीम हमें दी और दीन में फ़कीह बनाया और सुनने वाले कान, देखने वाली आंखें और वसी कल्ब अता फरमाए। आए मेरे अल्लाह हमें अपने शाकिर बंदों में से करार दे। मैंने अपने असहाब से ज़्यादा वफादार और बेहतर कोई असहाब नहीं देखे। मैंने अपने अहले बैत से ज़्यादा नेक कोई अहले बैत नहीं देखे। बस खुदाया मेरी तरफ से तुम सबको अच्छा अजर और इनाम अता फरमाए। ऐ मेरे सहाबियों, कल हमारी ज़िंदगी का आखिरी दिन है। ये कौम हमें और दिन नहीं देगी, लिहाजा जान लो मैं तुम्हें इजाज़त देता हूँ और अपनी बैत तुम्हारे कंधों से उठा लेता हूँ। बस जिधर जी चाहे चले जाओ, अभी रात की तारीकी तुम्हें छुपा लेगी। लिहाजा इस तारीकी को अपना मरकब और सवारी बना लो और तुम में से एक शख्स मेरे अहले बैत के एक एक शख्स का हाथ पकड़कर कल के जुल्म तशद्दुद से दूर ले जाए। तुम अपने शहरों में चले जाओ, खुदा तुम्हारे लिए मुश्किलात को आसान कर देगा और मुझे इस लश्कर के पास छोड़ दो। ये सिर्फ मेरे दुश्मन हैं, ये कौम मेरे अलावा किसी की तालिब नहीं है, ये मुझे किसी सूरत नहीं छोड़ेंगे। अगर मैं हवा में चला जाऊं तो भी मेरा खून बहाएंगे। तो उस वक्त असहाब आबदीदा हो गए और उन्होंने ये इकरार किया कि मौला हम कट सकते हैं लेकिन आपका साथ नहीं छोड़ सकते। जब असहाब रसूल अपने ख़याम की तरफ लौटे तो बुरहैर बिन खज़ैर हमदानी खैमा के करीब से गुजरे तो उनके नंगे पांव बच्चों पर नजर पड़ी जो शिद्दत प्यास की वजह से मौत के करीब थे। तो उनकी हालत गैर हो गई, जमीन पर गिरे और मट्टी उठाकर सर में डाली, अमामा जमीन पर फेंक दिया और दिल की गहराइयों से असहाब को सदा की, क्या मैदान शुजात के शेरों खैमों में क्यों बैठे हो, बाहर निकल आओ। असहाब और अंसार एक मर्तबा खयाम से बाहर निकले और बुरैर के पास दौड़ कर आए और अर्ज किया, क्या हुक्म है? बुरैर ने फरमाया, अंसार हम जिंदा हूँ और अलियो फातिमा की औलाद प्यास से मर जाए तो कल खुदा को क्या जवाब देंगे? असहाब ने बुरैर की गुफ्तगू सुनी तो उनके दिल कबाब हो गए और पूछा कि अब क्या करें? बुरैर ने फरमाया, तुम में से हर शख्स एक एक बच्चे का हाथ पकड़कर फुरात के किनारे ले जाए और पानी से सैराब करे। अगर इस दौरान जंग होती है तो जंग करो और शहीद हो जाओ। याहिया बिन सलीम ने कहा, आए बुरहैर, ये आपकी राय मुनासिब नहीं, क्योंकि फुरात के किनारे फौज हिफाजत पर लगी हुई है और इसकी तादाद भी बहुत ज़्यादा है। अगर ये बच्चे हमारे साथ हुए तो जंग की सूरत में ये ज़ाया हो जाएंगे। मुमकिन है इनको तीर या नेज़ा लग जाए तो फिर साकी कौसर हज़रत अली अलैहिस्सलाम और फातिमा तो ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा को क्या जवाब देंगे? बेहतर ये है कि खुद मर्द मशकें लेकर नहर फुरात पर जाएं। अगर पानी ले आए तो ठीक, अगर कत्ल हो गए तो वो मतलूब है और हम जनाब फातिमा तो ज़हरा की औलाद का फिदिया बन जाएंगे। बुरैर ने कहा, यह बात ठीक है। बस 4 शुजा और कवि हिम्मत जवान निकले, मशकें उठाई और नहर फुरात पर आए। इब्न साद के लश्कर ने कदमों की आवाज़ सुनकर पूछा, कौन हो और किस की तलाश में आए हो? किस गिरोह से हो और कौन से लश्कर से आए हो? बुरैर ने फरमाया, अरबी हूँ, नाम बुरहर है, ये मेरे साथी प्यासे हैं, हम पानी पीने के लिए आए हैं। मुआफ़िज़ों ने इसहाक हमदानी रईस लश्कर को इतला दी कि बुरैर हमदानी पानी पीने आया है। इसहाक ने कहा, वो मेरा रिश्तेदार है, पानी पीने दो, कोई हर्ज नहीं।
جب اجازت ملی تو نرمی اور ساتھی کامل اطمینان سے نہر فرات میں داخل ہو گئے۔ جب فرات کے ٹھنڈے پانی کی نسیم اصحاب کے مشام میں پہنچی تو بریر اور ساتھیوں کو اولاد فاطمہ کی تشنگی یاد آ گئی اور وہ زار و قطار رونے لگے۔ بریر نے کہا مشقیں بھرو اور جلدی خیام کو چلیں۔ ایک موکل سپاہی نے بریر کا یہ کلام سن کر اس نے آواز دی، کیا تمہارا اپنا سیراب ہو جانا کافی نہیں کہ تم خیام میں پانی لے جاتے ہو؟ ابھی میں اسحاق کو خبردار کرتا ہوں، اگر اس نے اجازت دی تو ٹھیک ورنہ جنگ ہوگی۔ بریر نے التماس کی کہ آئے شخص میرے پاس آؤ، میں تمہیں قیمتی لباس دیتا ہوں، تم اسحاق کو نہ بتاؤ اور ہمیں اولاد رسول کے لیے پانی لے جانے دو۔ اس شخص نے سمجھا کہ بریر مجھے دھوکہ دے کر قتل کرنا چاہتا ہے، لہذا وہ بھاگا اور اسحاق کو اطلاع دی کہ بریر پانی خیام اہل بیت علیہ السلام میں لے جانا چاہتا ہے۔ اسحاق نے فوری ایک گروہ روانہ کیا کہ بریر اور اس کے ساتھیوں کو گرفتار کر کے لے آؤ، اگر نہ آئیں تو تلوار سے ان سب کو قتل کر دو۔ جب یہ گروہ پہنچا تو بریر نے فرمایا تمہارا کیا خیال ہے؟ انہوں نے کہا مشکوں سے پانی انڈیل دو یا ہم تمہارا خون بہاتے ہیں۔ بریر نے فرمایا ہمارا خون بہانا ہمیں پسند ہے، پانی بہانے سے ہائے افسوس، ہم نے ابھی تمہارے فرات کا پانی چکھا بھی نہیں، صرف دیکھا اور ہمیں آل محمد کی پیاس یاد آ گئی تو ہم نے پانی پینا وفا کے خلاف سمجھا۔ اب پانی ان کے لیے لے جا رہے ہیں، اگر تم نہیں لے جانے دو گے یا پھر مجبور ہیں تو قتل کریں گے یا قتل ہو جائیں گے۔ بعض کو رحم آیا اور کہا پانی نہ روکو، ان کو پانی دو اور لے جانے دو، ایک دو مشق کا پانی ان کو کیا فائدہ دے سکتا ہے، یہ قوم پھر پانی کی وجہ سے تمنا موت کرے گی۔ بعض نے کہا یہ بات ٹھیک ہے، لیکن امیر کے حکم کی مخالفت گناہ کبیرہ ہے، جاؤ ان کو پکڑو اور پانی کو زمین پر انڈیل دو۔ بریر اور ساتھیوں نے ابھی ایک ہی مشق بھری تھی کہ فرات سے باہر آ گئے، کیونکہ وہ گروہ ان پر حملہ آور ہو گیا، کو زمین پر رکھ دیا اور اس کے گرد حلقہ بنا لیا اور زانوں زمین پر لگا کر مشق کے لیے ڈھال بن گئے۔ پھر بریر نے مشق کو اپنی بغل میں لیا اور اظہار افسوس کیا کہ اولاد پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیاسی ہے، اللہ ان لوگوں سے اپنی رحمت دور کر دے جنہوں نے پانی کو اولاد فاطمہ الزہرا سے روک دیا۔ بریر نے اپنے ساتھیوں سے کہا کہ میں نے لشکر کو روک لیا ہے، تم مجھے اپنے گھیرے میں رکھو اور جنگ کرتے آؤ اور کسی کو مجھ تک اور مشق تک نہ پہنچنے دو۔ پس اس مقدس شخص نے مشق کو لیے ہوئے ساتھیوں کے گھیرے میں اس مشق کی حفاظت کی۔ یزیدی ملعون کبھی حملہ کرتے اور کبھی فرار ہو جاتے اور پتھر مارتے تھے، تیر مارتے تھے اور ایک ایک قدم مشق خیام کے قریب ہوتی گئی۔ اسی دوران میں ایک تیر مشق کے بند میں آ لگا اور یہ مشق بریر کی گردن میں تھی، لہذا اس تیر نے مشق کے بند کی بریر کے گلے میں سلائی کر دی اور خون دامن پر میر سے گرنے لگا اور قدموں پر پڑنے لگا۔ بریر نے گمان کیا کہ مشق میں تیر لگا ہے اور مشق چھٹ چکی ہے اور یہ مشق کا پانی جو پاؤں تک گر رہا ہے، بہت افسوس ہوا۔ پھر غور سے ملاحظہ کیا تو مشق سالم اور یہ خون اس کے گلے کے حلقوم سے جاری ہے، تو خدا کا شکر ادا کیا اور کہا اللہ کی حمد ہے کہ میری گردن کو اس مشق کا فدیہ بنا دیا کہ ساقی کوثر کی بیٹیوں کے ساتھ میں شرمندہ نہ ہوں۔ پھر نعرہ لگایا ہے عثمانیوں ہماری جانوں سے کیا چاہتے ہو؟ ایک مشق کی خاطر اس قدر فتنہ و فساد برپا کر دیا ہے، اے آل حمدان اپنی تلواریں غلاف میں بند کر دو۔ جب بریر نے یہ نعرہ لگایا تو امام حسین علیہ السلام کے اصحاب نے سنا، فوراً گھوڑوں پر سوار ہو کر بریر کی حمایت میں پہنچے، ابن سعد کے گروہ پر حملہ کیا اور بریر اور ان کے ساتھیوں کو نجات دلائی اور ان کو خیام کی طرف لائے۔ بریر کمال و وجد اور خوشی سے اس مشق کو در خیام پر لائے، گویا تاریکیوں سے سکندر کو نکال لائے ہوں یا خضر نے زندگی کا پانی دے دیا ہو۔ بریر نے فریاد کی، آئے شہزادوں آؤ، بریر تمہارے لیے پانی لایا ہے۔ بچوں نے آواز سنی تو ایک دوسرے کو بتایا کہ بریر پانی لائے ہیں۔ تمام بچے 3-4 سالہ ہرن کے بچوں کی طرح سارو باپ برہنہ بریر بریر کے طرف بڑھے، بریر کے ارد گرد جمع ہو گئے۔ ایک کہتا تجھے خدا کی قسم میں بہت پیاسا ہوں، مجھے پانی دینا۔ دوسرا کہتا کہ پہلے مجھے دینا، میں بہت پیاسا ہوں۔ بریر بچوں کی کیفیت دیکھ کر حیران کھڑا تھا کہ کیسے پانی تقسیم کرے اور کس کو پہلے دے اور کس کو بعد میں۔
یہ خیال کیا کہ خیمہ کے دروازے پر مشق رکھ دیتا ہوں، کوئی مستور آئے گی اور بچوں میں پانی تقسیم کر دے گی۔ اس گھر سے مشق کو دروازے پر رکھ دیا اور خود دور ہٹ گئے۔ یوں ہی بریر مشق سے دور ہوئے تو بچوں پر پیاس کی اس قدر شدت تھی کہ بچے مشق کے اوپر گر گئے۔ کوئی بچہ اپنا سینہ مشق پر رکھتا کہ ذرا ٹھنڈا ہو جائے، کوئی زبان رکھتا، کوئی ہاتھ رکھتا تو کوئی رخسار رکھتا۔ یہاں بچوں نے اس قدر مشق پر ازدحام کیا اور مشق کو ہلایا اور اس پر سوار ہو گئے کہ اچانک مشق کا تسمہ کھل گیا اور پانی زمین پر بہہ گیا۔ پیاسے بچوں کے سامنے جب زمین پر پانی بہہ نکلا تو بچوں کی چیخیں نکل گئی، ہائے افسوس بریر، آپ نے محنت بھی کی لیکن پانی زمین پر بہہ گیا، ہائے افسوس، ہائے جگر کی گرمی، پیاس سے الاتش بریر بہت دکھی ہوئے اور سر و صورت پر ماتم کرتے رونے لگے۔ تو ناظرین، امید کرتے ہیں کہ شب عاشور کے واقعات آپ کو پسند آئے ہوں گے۔ اگر آپ کو پسند آئے تو ہمارے ساتھ جڑے رہیے گا۔ اگلے ایپیسوڈ تک اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔